تاري سويت مين لقاهم هي سويت كله تبا هي سويت هي لقاه دو لقاه سكان كبير جدا سلبي شاروي میٹر یہ انہیں کہیں یہ ادھر سے اتار دیں یہ پہلے ویسے بھی اکھڑا ہوا ہے نعم ميتر قبل سير سير نعم سير نعم اسم لگي افقا اور ڈبری نکالو چلو صحیح ہے وہ سیٹ میں ہے دیکھو دادا نہیں یہ چلا گیا دادا سے اپ ڈیزائن لاؤ اس سے اپ ڈیزائن لاؤ نہیں یہ